لک الحمد یا اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اما بعد۔ سلسلہ ہے ہمارے ناظرین کے سوالوں کے جواب دینے کا۔ اس سلسلے میں ہم اپنے ناظرین کے سوالوں کا جواب قرآن و حدیث اور دیگر کتابوں کے حوالوں سے دینے کی سعادتیں حاصل کرتے ہیں۔ اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے تو آپ اپنے سوال کو ہمارے چینل کے کسی بھی ویڈیو کے کمنٹ میں لکھیے، انشاءاللہ آپ کو بھی جواب دینے کی سعادتیں حاصل کریں گے۔ ایک یہ سوال ہے کہ قرآنی آیات والے فریم بیڈ روم میں لگانے کا حکم کیا ہے؟ بعض اوقات لوگ اپنے گھروں میں قرآنی آیات والے فریم کانچ وغیرہ میں تصویر سیٹ کر کے، فریم بنا کر کے لوگ اپنے گھروں میں لگاتے ہیں۔ اب یہ گھروں میں کئی طریقے سے لوگ لگاتے ہیں، کوئی بیٹھک روم میں لگواتے ہیں، کوئی اپنے بیڈ روم میں لگاتے ہیں، دوسرے روموں میں لگاتے ہیں۔ تو کیا بیڈ روم میں لگانے کا کیا حکم ہے؟ باہر لگانے کا کیا حکم ہے؟ کیا بیڈ روم میں جہاں پر سوتے ہیں وہاں پر ایسے کمرے میں قرآنی آیات والے فریم لگا سکتے ہیں؟ سوال کا خلاصہ یہ ہے کہ کیا فرماتے علماء کرام اس مسئلے کے بارے میں، کیا کہ بیڈ روم میں دیوار پر قرآنی آیات والے فریم لگا سکتے ہیں؟ سوال ہے، جواب آپ توجہ کے ساتھ سنیں۔ جواب اس کا یہ ہے کہ قرآنی آیات پر مشتمل فریم وغیرہ کمرے میں لگانا تو جائز ہے، لیکن انہیں ڈھانپے بغیر وہاں برہنہ ہونا یا جمع یعنی ہم بستری کرنا سخت بے ادبی ہے۔ چنانچہ اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں، جہاں قرآن کریم کی کوئی آیت کریمہ لکھی ہوئی کاغذ یا کسی شے پر اگرچہ اوپر شیشہ ہو جو اسے حاجب نہ ہو، جب تک اس پر غلاف نہ ڈالیں وہاں جمع پر برہنگی بے ادبی ہے۔ فتاوی رضویہ شریف جلد 23 صفحہ نمبر 404۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی اس فتوے کا، آپ کے فرمان کا خلاصہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، جہاں قرآن کریم کی کوئی آیت کریمہ لکھی ہوئی ہو کاغذ یا کسی شے پر، کاغذ پر لکھی ہو یا کسی اور چیز پر لکھی ہو، اگرچہ اوپر شیشہ ہو، چونکہ جب فریم کرتے ہیں تو فریم میں اوپر شیشہ ہے، اس کے اندر کاغذ پہ آیت کریمہ لکھی ہوئی ہوتی ہے، تو اگرچہ اوپر شیشہ ہو، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اگرچہ اوپر شیشہ ہو جو اسے حاجب نہ ہو، یعنی شیشہ ایسا ہے جو حاجب نہیں ہے یعنی چھپا نہیں رہا ہے، شیشہ آر پار، شیشے کے آر پار نظر آ رہا ہے، شیشہ لگنے کے بعد بھی اس طرف کی آیت باہر سے اس طرف سے دکھ رہی ہے، تو ایسی صورت حال میں جب تک اس پر غلاف نہ ڈال لیں، کوئی کپڑا ڈال کر کے، کوئی پردہ ڈال کر کے، کسی بھی چیز سے اس آیت پاک کو جب تک غلاف ڈال کر چھپا نہ لیں، وہاں پر جمع یعنی ہم بستری یا برہنگی یعنی برہنہ ہونا، بنا کپڑے کے ہونا، یہ بے ادبی ہے، ادب کے خلاف ہے۔ لہذا قرآن پاک کی آیات، چونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، کلام الہی کا حصہ ہے، اللہ کے کلام کا حصہ ہونے کی وجہ سے مسلمانوں پر ضروری ہے کہ اس کا ادب کریں، اور ادب یہ ہے، انتہائی ادب یہ ہے کہ اگر لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں۔ لگانے میں یہ بھی دھیان رکھنی چاہیے کہ فریم اگر آپ لگا رہے ہیں تو پیر کی طرف نہ ہو، پیتانے کی طرف نہ ہو، یہ بھی دھیان رکھیں، سرانے ہو یا ایک دوسرے کروٹ میں ہو، یہ بھی دھیان رکھیں، اور یہ بھی دھیان رکھیں کہ اتنا نیچے بھی نہ ہو کہ بیٹھنے میں پیٹھ پڑے، بلکہ تھوڑا اوپر والے حصے میں ہو، تو یہ باتوں کا دھیان رکھیں۔ لیکن لگانے کے بعد، لگانے میں حرج تو نہیں، لیکن لگا اگر ہے تو، اگر بیڈ روم ہے وہ اور شادی شدہ جوڑا رہ رہا ہے، تو وہاں پر ہم بستری ادب کے خلاف ہے، اور ادب یہ ہے کہ پہلے اس کو ڈھانپ لیں اور اس کے بعد معاملات بنے۔ ویسے ہی برہنہ ہونے کی بھی اجازت نہیں ہے، برہنہ ہونے کا مطلب بغیر کپڑے کے ہونا، تو اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ کے کلام کا ادب جتنا کریے گا اتنی برکتیں حاصل ہوگی، کلام الہی ہے، رب کا کلام ہے، غور کیجئے کیا شان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، وہ برکتوں والا کلام ہے، رحمتوں والا کلام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے اللہ کا کلام، تو اس کا ادب ہمیں کرنا چاہیے، اور ادب یہ ہمیں، ادب ہی کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کے اگر بیڈ روم میں وہ رکھا ہے تو بنا اس کو چھپائے برہنہ ہونا یا جمع کرنا وہاں پر بے ادبی ہے۔ تو اب یہ کہ ہر بار ایسا کرنا آسان نہیں ہے،
ہر بار اتنا ہو سکتا ہے کہ بے خیالی بھی ہو جائے، اس لیے بیڈ روم کا جو حصہ ہے نا، بیڈ روم جو ہے اس میں پرہیز ہی کریں تو بہتر ہو جائے گا، چونکہ ہر بار ایسا یاد رہے کہ اس کو غلاف کر ہی دیں، ڈھانپ ہی دیں، ہر بار یاد آئے، یہ کوئی ضروری نہیں، کبھی بھول بھی سکتے ہیں، اور بھول گئے تو ادب کے خلاف ہو جائے گا، اس لیے بیڈ روم میں پرہیز کریں۔ اور اگرچہ لگانا جائز ہے، لیکن میں مشورہ یہ دے رہا ہوں کہ آپ چونکہ بھول سکتے ہیں، کئی بار ایسا ہو سکتا ہے کہ آدمی بھول گیا، خیال نہیں رہا، اور پردہ نہیں ڈالا، اور یوں برہنہ ہو گئے یا مستری ہو گئی، تو بے ادبی ہو گئی، ادب کے خلاف آپ نے کام کر ڈالا، اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ بیڈ روم میں قرآنی آیات کی شیرنی وغیرہ، اس کے فریم وغیرہ نہ لگائیں۔ یوں ہی اولیاء کرام کے مزارات وغیرہ بھی لوگ لگاتے ہیں، اس سے بھی پرہیز کریں، اولیاء کرام کے مزارات بھی ادب کے لائق ہیں، تو وہ بھی کوشش کریں کہ آپ بیڈ روم کے علاوہ گھر کے دیگر کمروں میں، دیگر حصوں میں، جہاں لگانا چاہیں لگا لیں، لیکن بیڈ روم میں پرہیز کریں تاکہ بے ادبی آپ کے ساتھ نہ ہو جائے، آپ بے ادبی کا ارتکاب نہ کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔